अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। यू आर वॉचिंग प्राइम टाइम विद नीलम नवाब। नाज़रीन, प्रोग्राम का हम आज के अपने शो का जो आगाज़ है वो कुछ अच्छी खबरों से करना चाहेंगे, जिसमें कि पाकिस्तान में जो इंटरनेशनल क्रिकेट है हम उसका रिवाइवल देख रहे हैं। और अब आज हमने देखा कि बांग्लादेश की टीम पाकिस्तान के ग्राउंड्स में हमें खेलती नजर आई है, और आज T20 सीरीज के पहले मैच में पाकिस्तान ने बांग्लादेश को 5 विकेट से शिकस्त देकर पहला मैच अपने नाम कर लिया है। दूसरी जानब एक और अच्छी खबर आज जो सुनने को हमें मिलती है वो है पाकिस्तान को महफूज मुल्क करार देते हुए बरतानिया ने, यूके ने अपने सिटीजन्स के लिए जो ट्रेवल एडवाइजरी है उसको रिलैक्स कर दिया है। बरतानवी हाई कमीशन का कहना है कि गुज़श्ता 5 साल के दौरान अमन की बहाली हुकूमती काविशों का नतीजा है, और हमें खुशी है कि बरतानवी शहरी अब पाकिस्तान के खूबसूरत मकामात से लुत्फंदोज हो सकेंगे। ये भी एक अच्छी खबर है आज के रनडाउन में। दूसरी जानेब हम देखते हैं कि आज हुकूमत ने जो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट है, करप्शन परसेप्शन इंडेक्स की रिपोर्ट, उसको आज मुस्तरद कर दिया। और फिरदौस आशिक आवान साहिबा ने आज मीडिया टॉक की, जिसमें उन्होंने कहा कि डाटा जमा करने वाले अफराद का गठजोड़ सामने आना जरूरी है, और उन्होंने यह भी कहा कि मुशर्रफ दौर में सबसे ज्यादा और नून लीग के दौर में सबसे कम करप्शन दिखाई गई है। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल वो तंजीम है जिसकी जब भी रिपोर्ट शाया हुई इमरान खान साहब ने उसे बड़ा काबिल एतमाद करार दिया था जब वो अपोजिशन में होते थे। अब आज उसी रिपोर्ट को हुकूमत की जानिब से जो है मुस्तरद किया गया है। हमने आपके सामने भी फिरदौस आशिक आवान साहिबा की मीडिया टॉक रखी है, यानी ट्रांसपेरेंसी भी अब ट्रांसपेरेंट नहीं रही। इस रिपोर्ट पर भी हम संजीदगी से जो है कुछ एस्पेक्ट सामने लाएंगे। और फिर फिरदौस आशिक आवान साहिबा जो है उन्होंने नवाज शरीफ के प्लेटलेट्स रिपोर्ट का भी जिक्र छेड़ दिया साथ साथ। और अब सवालात ये उठाए जा रहे हैं कि हकूमती कारकर्दगी पर बात अगर करें तो उस पर इसलाह की बजाय उसी को तनकीद का निशाना बनाया जाता है। क्या ये तनकीद सही है? क्या ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल पाकिस्तान चैप्टर जो है क्या उसको क्वेश्चनेबल ठहराया जा सकता है इस रिपोर्ट को लेकर? साथ साथ हम बात करेंगे जो कल प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने डेवोस में कहा कि लोग अखबार पढ़ना और टीवी टॉक शोज देखना छोड़ दें, सब ठीक हो जाएगा। अब मुल्क में अगर हम हालात को देखें तो वहां पर हमारे सामने एक के बाद एक क्राइसिस का जो है सामना है आवाम को। डॉलर हो गया, बिजली हो गई, पेट्रोल हो गया, गैस हो गया, उसके बाद अब आटे और चीनी की कीमतों में भी इजाफा जो है वो आवाम की बर्दाश्त से बाहर है। लेकिन गवर्नेंस में बेहतरी की बजाय हुकूमती ईवानों में आज भी मीडिया को ही तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है जब मीडिया ये सब कुछ रिपोर्ट करता है। अगर सब गलत है तो फिर ठीक कौन है, और इस सारी सिचुएशन को कैसे जो है सही तरह से पोर्ट्रे किया जाए? साथ साथ हम बात करेंगे मुस्लिम लीग नून पंजाब में हुकूमत बनाने के लिए बहुत मुतहरिक दिखाई दे रही है। लंदन में शहबाज शरीफ जो है वो नवाज शरीफ से अहम मुलाकातें कर रहे हैं, जिसमें पार्टी सेशन लंदन में जो है तलब करने का भी फैसला किया गया है। इसके अलावा जो पार्लियामेंट्री पार्टी का सेशन था मुशावरती, वो भी पीर के रोज पंजाब असेंबली में तलब कर लिया गया है, जिसमें हमजा शहबाज और राणा सनाउल्ला जो है वो उस सेशन की सदारत करेंगे। हम इन तमाम एस्पेक्ट्स को जेरे बहस लेकर आएंगे, बट बिफोर वी गेट स्टार्टेड लेट मी इंट्रोड्यूस यू टू आवर ऑनरेबल पैनल हियर। हमें लाहौर स्टूडियो से ज्वाइन कर रहे हैं जनाब फैसल हयात खान साहब, एडवाइजर टू CM पंजाब है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक है। उनके साथ तशरीफ फरमा है जनाब डॉक्टर सईद इलाही साहब, सीनियर पोलिटिकल कॉमेंटेटर है। हमें स्काइप पर ज्वाइन कर रहे हैं जनाब सेनेटर करीम अहमद ख्वाजा साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से इनका ताल्लुक है। और हमें टेलीफोन बीपर पर ज्वाइन कर रहे हैं जनाब सिद्दीकुल फारूक साहब, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज हैं। अस्सलाम वालेकुम एंड थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग अस। जैसे कि आपने हमारा रन डाउन आज का सुना, अगर आप हमें इजाजत दें तो हम सबसे पहले आप लोगों को सुनवाना चाहेंगे कि फिरदौस आशिक आवान साहिबा आज क्या मीडिया टॉक करती नजर आई ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल रिपोर्ट के हवाले से। लेट्स लिसन टू हर फर्स्ट, देन वी विल गेट बैक टू आवर डिस्कशन हियर। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट के हवाले से मीडिया में, अखबारात में, सिविल सोसाइटी में और आवाम में एक डिस्कशन और डिबेट चल रही है। रिपोर्ट के अंदर ये कहा गया कि सबसे ज़्यादा करप्शन मुशर्रफ दौर में हुई, फिर इमरान खान के दौर को जेरे बहस लाया गया, उसके बाद पीपल्स पार्टी का नंबर और PMLN के दौर में सबसे कम। ये रिपोर्ट पढ़ के स्वाय आप हंस सकते हैं, और
اس پہ قوالی ہی کر سکتے ہیں. ان جماعتوں کے حوالے سے یہ رپورٹ جو ہے ان کو جس طرح سے کلین چٹ دیتی ہے, اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ فیئر فری ٹرانسپیرنٹ رپورٹ نہیں ہے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ کو زیر بحث لانے کی بجائے میاں محمد نواز شریف صاحب کے پلیٹلیٹس کاؤنٹس کی رپورٹ. جی جیسا کہ آپ نے ابھی سنا ایگزیکٹلی کیا کہا گیا. اگر آپ لوگ ہمیں اجازت دیں تو ہم اپوزیشن سے صدیق الفاروق صاحب آپ سے شروعات کر لیتے ہیں. ابھی آپ نے سنا ہمیں جو فردوس عاشق اعوان صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ اس ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل رپورٹ میں جو ہے وہ مشرف کے دور میں سب سے زیادہ کرپشن ہوتی ہے اور نون لیگ کے دور میں سب سے کم کرپشن ہوتی ہے. انہوں نے یہ بھی کہا کہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل پاکستان چیپٹر کے سربراہ کو نون لیگ نے نوازا اور سفیر مقرر کیا تھا, یہ بھی ان کی جانب سے کہا گیا ہے. تو اب یہ اس رپورٹ کو حکومت کی جانب سے ٹوٹلی مسترد کر دیا گیا ہے, کیا فرمائیے گا؟ رحمان الرحیم, بہت شکریہ نیلم نواز صاحبہ. آپ دیکھیے رپورٹ کو انہوں نے مسترد کیا ہے, لیکن اس سے پہلے ان کے وزیر اعظم عمران خان صاحب جو بیرون ملک گئے اور وہاں بہت زیادہ ایڈریس بڑا زوردار کیا, وہ کیا مشورہ دیتے ہیں کہ اخبارات مت پڑھیں اور ٹاک شوز مت دیکھیں, سب ٹھیک ہو جائے گا. تو کیا اخبارات نہ پڑھنے اور ٹاک شوز نہ سننے سے پیٹرول جو ہے وہ 60 روپے لیٹر ہو جائے گا اور چینی جو ہے وہ 40 روپے کلو ہو جائے گی, آٹا پھر واپس 35-40 روپے کلو ہمارا جو نواز شریف کا دور ہے اس دور میں چلا جائے گا؟ یہ کیسی کیسی باتیں کرتے ہیں جو سچی بات ہے. میں نہیں سخت لفظ استعمال کرنا چاہتا, لیکن ایک موٹی عقل کا آدمی بھی ایسی بات نہیں کر سکتا. وہاں اپنی حکومت کا دعویٰ کر رہے ہیں, بڑی ٹرانسپیرنٹ حکومت ہے. ایمنسٹی انٹرنیشنل نے ان کے منہ پر یہ جو سیاہی مل کے ان کا منہ سفید کر دیا ہے نا, تو یہ ذرا دیکھنا. اچھا اب یہ کریں کہ یہ جو محترمہ ریجیکٹ کر رہی ہیں ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ کو, تو ذرا عمران خان صاحب کے وہ کلپس آپ سنا دیں جو انہوں نے اسی ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کے حق میں کہے ہیں. کیا کچھ نہیں کہا, اس لیے یہ جو ہے اپنا. لیکن جو ریزرویشنز شو کی گئی ہیں صدیق الفاروق صاحب, جو کہ کہا جا رہا ہے کہ جو ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل پاکستان چیپٹر کے جو سربراہ تھے ان کو نون لیگ کی جانب سے جو ہے سفیر مقرر کیا گیا تھا, ان ریزرویشنز کو کیسے ایڈریس کریں گے آپ؟ پہلی بات یہ ہے کہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے جو کچھ کہا ہے, ان کے علاوہ باقی اداروں کی رپورٹس بھی دیکھ لیں اور اپنے اندر جو انڈیپینڈنٹ لوگ ہیں ان کو بھی دیکھ لیں کہ کرپشن کتنی بڑی ہے. آپ چھوڑ دیجیے انہی کے, ابھی خیبر پختونخوا کے ایم پی ایس کی بات سن لیں, ابھی قومی اسمبلی میں جو ان کے ایم این اے نے کہا وہ سن لیجئے, پنجاب میں یہ گروپ سلاگ ہو کے جو کچھ باتیں کر رہے ہیں وہ سن لیجئے. چلیں ٹرانسپیرنسی کو ایک لمحے کے لیے ایک طرف رکھ دیں, تو ان کے اندر جو لوگ کہہ رہے ہیں وہ بھی جھوٹے ہیں. اور میں ایک بات اور آپ سے آپ کہوں گا کہ جس صاحب کے ارد گرد دائیں بائیں اپنا یہ جہانگیر ترین ہو, جو 20 سال میں ایک چھوٹے سے پولیس افسر کا بیٹا اور وہ پاکستان کا سب سے زیادہ مالدار, سب سے زیادہ چینی کے کارخانوں کا مالک اور گندم کے معاملات, آٹے کے معاملات کرنے والا, ہر معاملہ کرنے والا, اور وہ سپریم کورٹ سے انہوں نے انہی کی یعنی عدالتوں نے ان کو جو کچھ کہا ہے, جو فیصلہ کیا وہ بھی دیکھ لیں. تو ان کی میرا مطلب آخری جملہ کہ وہ عمران خان ایماندار کیسے ہو سکتا ہے جس کے دائیں بائیں جہانگیر ترین ہو؟ اوکے سینیٹر کریم احمد خواجہ صاحب, اب یہ ہمارے سامنے, ہم نے دیکھا کل پورا دن اس ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل پر جو ہے بحث ہوتی رہی, ہم نے بھی پورا شو کنڈکٹ کیا. جو اس کی رینکنگ پاکستان کی بتائی گئی ہے, جو سکور بتایا گیا ہے, وہ نہ سسٹین رہا, نہ اضافہ ہوا اس میں, کیا کہتے ہیں, امپروومنٹ ہوئی, بلکہ اس میں کمی واقع ہوئی ہے, جس کے مطابق پاکستان میں کرپشن کا جو ہے, کرپشن میں اضافہ ہوا ہے. فارمر سینیٹر کریم احمد خواجہ صاحب ہمارے ساتھ موجود نہیں ہے, ہم ڈاکٹر سعید الہی صاحب آپ کی جانب اس کوشچن کو لے آتے ہیں.
پھر ہم حکومت سے ریسپانس لیں گے. یہ جو اس میں ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل رپورٹ میں کیا کسی قسم کی کوئی اپنی مرضی کی رپورٹس بنوا سکتا ہے؟ بیکاز حکومت کے مطابق تو یہ بائس رپورٹ ہے. اور ہم نے جیسا کہ پہلے بھی کہا کہ فردوس عاشق عوان نے بھی کہا ہے کہ جو ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کے سربراہ ہیں انہوں نے مسلم لیگ نون پر ہاتھ ہلکا رکھا جس پر انہیں سفیر کے عہدے سے نوازا گیا تھا. ہمارا قصور یہ ہے کہ ہم نے اس سفیر کے عہدے کی مدت میں ایکسٹینشن انہیں نہیں دی جس کی وجہ سے انہیں اپنے وقت پر ریٹائر ہونا پڑا. تو اب سوال یہ اٹھایا جا رہا ہے کہ ایک انٹرنیشنل آرگنائزیشن ہے, کیا اس کو ایک پاکستان میں موجود شخص اپنی مرضی کے مطابق استعمال کر سکتا ہے؟ دیکھیں, جو ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل ہے یہ ایک بین الاقوامی ادارہ ہے جس کے مختلف ممالک میں برانچز ہیں, ان کے دفاتر ہیں. یہ کوئی صرف پاکستان میں بیسڈ ادارہ نہیں, 180 ملکوں کے بارے میں انہوں نے اپنی رپورٹ ایشو کی ہے, اور 180 میں سے پاکستان بھی اس میں شامل ہے. جیسے انہوں نے اگر یہ پوری رپورٹ پڑھ لی جاتی تو شاید بات کرنے والوں کو سمجھ آ جاتی. آج انہوں نے جب یہاں پہ یہ الزام لگایا کہ پاکستان میں کرپشن بڑھی ہے, اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ نیب کی کاروائی بہتر ہوئی ہے, اس میں 153 بلین برآمد ہوئے ہیں, 70% پروسیکیوشن ریٹ ہے, اور تقریباً 530 کیسز کا فیصلہ بھی ہوا ہے, اور اس کے ساتھ انہوں نے یہ کہا کہ کرپشن میں اضافہ ہوا ہے. تو سب سے پہلی بات یہ ہے کہ 180 ممالک میں سے جو ویسٹرن یورپ کے, یہ آپ کو معلوم ہے کہ 0 سے 100 نمبرنگ ہوتی ہے, تو 50 سے اوپر یعنی 2/3 کنٹریز جو ہیں دنیا کے, ان کے نمبر 50 سے کم ہیں, یعنی ان کے ہاں کرپشن رائج ہے. اور جو بیسٹ کنٹریز ہیں, کینیڈا ہے, سوئٹزرلینڈ ہے, ڈینمارک ہے, اور 0 ویری کرپٹ ریپرزینٹ. جی ہاں, تو اس میں ابھی دیکھیں کینیڈا کا نمبر تھا 73, وہ 77 ہو گیا. تو 180 ممالک میں مختلف طریقے سے ان کی کرپشن کے بارے میں بتایا گیا, اور کسی ایک ملک نے اعتراض نہیں کیا 180 ملکوں میں سے. یہ اعزاز بھی ہمیں حاصل ہے کہ پاکستان کے ہم جو لوگ ہیں اٹھتے ہیں رپورٹ پڑھے بغیر, کسی کی کریڈیبلٹی جانے بغیر, اور اس کا طریقہ کار جانے بغیر اعتراض کرتے ہیں. دیکھیں, یہ ایک باقاعدہ جو پولز ہوتے ہیں, گیلپ پولز ہوتے ہیں, سروے ہوتے ہیں, یہ سائنٹیفک پولز ہوتے ہیں, ان میں دنیا کی بہترین ٹیکنیکس ہوتی ہیں جس میں لیشمن ٹیکنیک ہے اور ٹیکنیکس ہیں, تو ان ٹیکنیک کو سامنے رکھتے ہوئے یہ رپورٹیں ہوتی ہیں. تو میرا یہ خیال ہے کہ حکومت کو چاہیے کہ وہ سنجیدگی سے اس رپورٹ کو پڑھے اور اپنی جو کارکردگی ہے اسے بہتر کرنے کی کوشش کریں. خان صاحب, یہاں پر جیسا کہ ہمارے سامنے ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل رپورٹ آتی ہے جس میں رینکنگ میں پاکستان 120 آؤٹ آف 180 کنٹریز کرتا ہے, اسکور میں وہ 32 کرتا ہے, پہلے وہ 33 پر تھا, پھر وہ 32 پر آ گیا ہے. تو اب یہ جب رپورٹ سامنے آئی ہے, آج ہم دیکھتے ہیں کہ حکومت اس کو ٹوٹلی مسترد کر رہی ہے, تو یہ حکومت خود پر ہونے والی تنقید کو آخر اصلاح کی نظر سے کیوں نہیں دیکھ پا رہی ہے؟ حکومت کی کارکردگی, پرفارمنس یا ڈیلیورنس پر جو بھی بات کرتا ہے اس پر اصلاح کی بجائے اسی کو تنقید کا نشانہ جو ہے بنانا شروع کر دیا جاتا ہے. اب کل وزیر اعظم کے ہم نے جیسے کہ سٹیٹمنٹ آپ کے سامنے رکھی ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ عوام نہ اخبارات پڑھے اور نہ ہی ٹی وی ٹاک شوز جو ہے وہ دیکھے, یہ دیکھنا اور پڑھنا چھوڑ دیں تو سب ٹھیک ہو جائے گا. کرپٹ مافیا نہیں چاہتا کہ میری حکومت کامیاب ہو, اس لیے روز نئی افواہ پھیلا دی جاتی ہے. آٹا مہنگا ہوگا تو میڈیا تو ظاہر بات ہے وہی دکھائے گا, ہم وہی رپورٹ کریں گے کہ جو بازاروں میں آ رہا ہے, جو پرائسز ہو رہی ہیں. تو پھر خان صاحب اتنے نالاں کیوں نظر آ رہے ہیں؟ رحمان رحیم, سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جب آپ نے شروع میں بات کی کہ پاکستان میں کرکٹ جو ہے اس کا جو کا ریوائیول ہو رہا ہے, واپس آ رہی ہے, تو یہ واقعی ہی سب پاکستانیوں کے لیے بڑی خوش آئین اور اچھی بات ہے. اور اس سے اچھی بات آج یہ ہے کہ پاکستان نے میچ جیتا. یہ ایک آپ نے جب اپنے پروگرام کا آغاز کیا تو واقعی ہی آپ نے ایک اچھی خبر سے اپنے پروگرام کا آغاز کیا. اب میں آپ کے سوال کی طرف آتا ہوں کہ انٹرنیشنل ٹرانسپیرنسی جو ہے فردوس عاشق عوان صاحب نے اس کو کیوں مسترد کیا؟ اس کے پیچھے بالکل انہوں نے جو بات کی وہ لاجیکل بات ہے کہ عادل گیلانی غالباً اس شخص کا نام ہے جسے پاکستان پی ایم ایل این کی حکومت میں جو ہے اکوموڈیٹ کیا گیا, اور یہی وجہ ہے کہ اس کے اکوموڈیٹ ہونے کی وجہ سے جو ہے اس کا کرائٹیریا, اس نے اس طرح کی رپورٹ جو ہے آپ نے فیڈ بیک دیا. میرا کوشچن سوال یہ ہے کہ اس جو انٹرنیشنل
ٹرانسپیرنسی اس کی اپنی کریڈیبلٹی کیا ہے. میں باقی ممالک کی بات نہیں کرتا لیکن میں پاکستان کے حوالے سے اگر بات کروں تو اس طرح کی جو رپورٹس ہیں میں سمجھتا ہوں کہ وہ خود ساختہ رپورٹس ہوتی ہیں اور جن کی بنیاد پہ اس طرح شائع کر دی جاتی ہیں. جبکہ حقیقت یہ ہے کہ اگر اس میں ڈیٹیلز اگر بتائی جاتی کہ کون سے پاکستان کے کس ادارے میں کرپشن بڑھی ہے اور کرپشن پاکستان کے کس صوبے میں بڑھی ہے, اگر اس کی ڈیٹیلز آتی تو شاید یہ چیزیں بڑی کلیئر ہو جاتی. اگر پنجاب کے حوالے سے بات کی جائے, پنجاب میں کرپشن بڑھی ہے, اگر ان کا سوال یہ ہے کہ پنجاب میں کرپشن بڑھی ہے تو یہی لوگ کہتے ہیں کہ پنجاب میں تو ڈیولپمنٹ ہی نہیں ہوئی, پنجاب کا تو بجٹ جو ہے یہی کہتے ہیں کہ 70% جو ہے وہ یوٹیلائز نہیں ہوا. حالانکہ پنجاب کا بجٹ اس میں کوئی شک والی بات نہیں کہ 58% جو ہے وہ یوٹیلائز ہو چکا ہے. اگر بجٹ یوٹیلائز ہی نہیں ہوا تو کرپشن کہاں ہوئی ہے؟ اگر اس کی ڈیٹیل بتا دی جاتی, اس کا کرائٹیریا کرپشن کو کا پیمانہ بتا دیا جاتا کہ اس کے جاننے کا کیا طریقہ کار ہے تو چیزیں کلیئر ہو جاتی. میں سمجھتا ہوں کہ فردوس عاشق ایوان صاحب نے جو بات کی ہے اور اس رپورٹ کو انہوں نے مسترد کیا ہے وہ بالکل حقیقت پہ مبنی انہوں نے بات کی ہے اور یہ ریئلٹی ہے. لیکن یہاں پر فارمر سینیٹر کریم احمد خواجہ صاحب کی جانب ہم جائیں گے. یہاں پر یہ اب ہمیں وزیر اعظم جو ہیں وہ عوام کو اخبارات اور ٹی وی ٹاک شوز دیکھنے سے بھی منع کر رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نہ اخبار پڑھیں نہ ٹاک شوز دیکھیں تو سب ٹھیک ہو جائے گا, اور کرپٹ مافیا نہیں چاہتا کہ ان کی حکومت کامیاب ہو. جبکہ اپوزیشن کے مطابق تو جو کرپٹ مافیا ہے وہ خان صاحب کے آس پاس موجود ہے اور وہی یہ تمام کرائسس پیدا کر رہا ہے, جس کی وجہ سے یہ رپورٹ سامنے آئی ہے کہ کرپشن پاکستان میں اس سال بڑھی ہے, کم نہیں ہوئی. تو اس پہ کریم احمد خواجہ صاحب, اس رپورٹ کو مسترد کر دیا گیا ہے کیا؟ صحیح گراؤنڈز پہ مسترد کیا گیا ہے کیا؟ واقعی میں یہ ایک بائس رپورٹ تیار کی گئی ہے؟ دیکھیں, اس سے پہلے جب بھی 2010 سے آج میں دیکھ رہا تھا تو جب بھی ٹرانسپیرنسی کی انٹرنیشنل کی رپورٹ آئی ہے اس کو ہمیشہ پی ٹی آئی یا خان صاحب نے ویلکم کیا ہے. تو ابھی یہ ان کی گورنمنٹ میں اس طرح کی رپورٹ آئی ہے اور انٹرنیشنل رپورٹ آئی ہے تو اس کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے, نمبر ون بات. اب یہ تو عالم آشکار بات ہے کہ کرائسس ہے, فائنینشیل کرائسس ہے. یہاں کی گیلپ کی رپورٹ آئی ہے, گیلپ میں بھی یہی کہا گیا ہے کہ لوگوں کو سب سے زیادہ جو ہے ایشوز ہیں وہ مہنگائی ہے, اس کے بعد روزگار ہے, اس کے بعد جو ہے کرپشن ہے. تو اپنی جگہ پر یہ صحیح بات ہے کہ یہ ایکسیپٹ نہیں کرنے, یہ جینٹل مین شپ کا مظاہرہ کرنا چاہیے تھا کہ بھائی ٹھیک ہے اگر ہے تو ہم اس کو کم کریں. ریویل کیا جا رہا جو جہاں سے ڈیٹا گیدر کیا گیا ہے وہ ساری ڈیٹیلز نہیں ہے, اس چیز کو کیوں نہیں ریویل کیا گیا؟ ہم موونگ آن یہاں پر صدیق الفاروق صاحب, اگر ہم انٹرنل معاملات کی جانب بھی آ جائیں, جیسا کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ پنجاب کے صوبے کی اگر بات کر لیں, ویسے تو آج کل صوبہ در صوبہ جو ہے خبریں آ رہی ہیں وہاں پر, لیکن پنجاب میں جو تبدیلی کے لیے ہمیں اس وقت نون لیگ بڑی ایکٹیو نظر آ رہی ہے. شہباز شریف صاحب کی نواز شریف صاحب سے لندن میں اہم میٹنگ کہا گیا ہے کہ ہو چکی ہے, اور لندن میں پارٹی سیشن بھی بلانے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے. تو اب یہ اس تمام سچویشن پر تحریک انصاف جو ہے اس کے پاس کیا آپشنز بچتی ہیں؟ اگر مسلم لیگ نون جو ہے وہ عدم اعتماد کی تحریک پیش کر دیتی ہے تو کیا تحریک انصاف جو ہے وہ عثمان بزدار کا دفاع کر پائے گی؟ میں پہلے تو یہ عرض کروں کہ جس صورتحال میں اس ملک کو تحریک انصاف بالخصوص عمران خان اور ان کے قریبی لوگوں کی نااہلی اور کرپشن پہنچا دیا ہے, ان کے اپنے وفاقی وزیر بھی بول رہے ہیں, جیسے گندم کی درآمد اور برآمد دیکھ لیں تو وفاقی وزیر علی زیدی بول رہا ہے. پنجاب کے حوالے سے کیا یوٹیلائز کیا ہے, ان کا اپنا وفاقی وزیر نے خط لکھ دیا ہے. یہ ٹری سونامی جو ہے وہ دیکھ لیجیے, اس پہ رپورٹ آ گئی ہے کتنی کرپشن ہے. اسی طرح سے پشاور میٹرو کی کرپشن سامنے آ چکی ہے, یہ بڑے بڑے کرپشن کے کیسز ہیں. اچھا خیر, آپ اس طرف آتے ہیں, اور عوام کی زندگی, یہ جو آپ سروے آ رہے ہیں, لوگ انڈیپینڈنٹلی جا رہے ہیں, لوگ کچھ خوشیاں کر رہے ہیں, اور جو قیمتیں ہیں, یہ کہتے ہیں کہ ہمارے دور میں کہ ہم نے یہ ساری چیزیں مصنوعی طور پر کی تو آپ بھی مصنوعی طور پر کر لیں, عوام کو ریلیف تو دیں, مصنوعی چلیں, یوں ہی چلیں. اب اس صورت حال سے عوام بھی تنگ ہے اور خود ان کے اپنے ایم این ایز ایم پی ایز تنگ ہیں, کیونکہ اس کارکردگی سے یہ آئندہ الیکشن میں عوام کے پاس جا سکیں گے. ہمارے ساتھ رابطے ہیں اور معاملات ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں
کہ جو بھی محب وطن ہے، جو بھی عوام دوست ہے، غریب اور متوسط عوام خصوص، وہ اس حکومت سے جان چھڑانے کی کوشش بھی کرے گا، اس میں مدد بھی کرے گا. اور اگر یہ حکومت جاتی ہے پنجاب سے ابتدا ہوتی ہے اور پھر مرکز میں، تو میں سمجھتا ہوں یہ ملک کا بھلا ہوگا. لیکن کیا ڈاکٹر سعید الہی صاحب، ہم دیکھتے ہیں کہ نون لیگ کی جانب سے آج جو ہے عثمان بزدار کے مستعفی ہونے کی جو قرارداد ہے وہ پنجاب اسمبلی میں سبمٹ کروا دی گئی ہے، اور اس ریزولوشن میں کہا گیا ہے کہ پنجاب میں 16 ماہ کے دوران حکومت کی کوئی رٹ نظر نہیں آئی ہے، عثمان بزدار کی سرپرستی میں پنجاب کرپشن کا گڑھ بن چکا ہے. کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو حالات جس ڈائریکشن میں جا رہے ہیں وہاں پر مسلم لیگ نون اور کاف جو ہے ان کا کوئی آپس میں رابطہ ہے، اور وہ کسی قسم کا جو ہے نمبر کاؤنٹ جو ہے اگر دیکھ لیں تو پنجاب میں عددی لحاظ سے تو تحریک انصاف کی 181 سیٹس ہیں، نون کی 166 ہیں، کاف کی 10 ہیں، پیپلز پارٹی کی 7 ہیں، اور آزاد ارکان جو ہیں وہ 4 ہیں. تو اب حکومت بنانے کے لیے نون لیگ اپنی برتری جو ہے وہ کیا ثابت کر سکے گی اگر اس ڈائریکشن میں بات جاتی ہے؟ دیکھیں، سیاست میں کوئی حرف آخر نہیں ہوتا، اور سیاسی جوڑ توڑ جو ہوتے ہیں وہ کوئی میتھمیٹکس نہیں ہے کہ 2+2=4 ہو. جو حکومت بنی ہے وہ بھی مائنورٹی حکومت تھی لیکن کولیشن گورنمنٹ بنی ہے، اور میجورٹی پارٹی کو نہ تو رائٹ دیا گیا تھا نہ دعوت دی گئی تھی. جو آپ بات کر رہی ہیں کہ بزدار صاحب کی حکومت جب سے آئی ہے وہ ایک کمزور حکومت ہے جس کی وجہ سے وہ پرفارم نہیں کر سکے، اور اب ان کی اپنی پارٹی میں جو گروپ کھڑا ہوا ہے جو اس بات کا گلہ اور شکوہ کر رہا ہے کہ کام نہیں ہو رہے، ڈیلیور نہیں ہو رہا، اس میں 20-25 ارکان شامل ہیں اور بیوروکریسی کے خلاف بھی ان کی شکایات ہیں. تو اس صورتحال میں اگر ویسے جو ہماری تاریخ ہے اس میں کبھی ووٹ آف نو کانفیڈنس کامیاب ہوئی نہیں ہے سٹنگ گورنمنٹ کے خلاف، کیونکہ سٹنگ گورنمنٹ کے پاس ریسورسز ہوتے ہیں، وسائل ہوتے ہیں، اور بہت سی چیزیں ہوتی ہیں جس کے نتیجے میں وہ اپنی حکومت کو برقرار رکھتے ہیں. لیکن اگر کوئی میدان پلٹ جائے اور بہت سی جماعتیں پی ٹی آئی سے علیحدگی اختیار کر لیں اور دوستوں کی امداد بھی ہو، ساتھیوں کی امداد بھی ہو، تو پھر یہ شاید ووٹ آف نو کانفیڈنس کامیاب ہو جائے. Alright. لیکن یہاں پر فیصل حیات خان صاحب، اگر بات کر لی جائے کے پی کے کی اور پھر بلوچستان کی، تو صوبہ در صوبہ جو ایک کامن شکایت سامنے آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ جو آپ کے سی ایمز ہیں ان سے جو پروونشل ایم پی ایز ہیں وہ ناخوش ہیں. ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو قدوس بزن جو ہیں انہوں نے بھی پرولیج موشن جو ہے وہ سی ایم بلوچستان کے خلاف سبمٹ کروا دی ہے. ہم آپ کو سنوا دیتے ہیں کہ ان کا کیا کہنا ہے اپنے صوبے میں اپنے سی ایم کے حوالے سے. Let's listen to that first. عوامی آفس آپ کا چیف منسٹر آفس ہے، کہیں پہ بھی ریڈ زون میں عوام نظر ہی نہیں آتی. میں مجبور ہو گیا کہ پہلے بھی میں نے آواز اٹھایا، پھر ابھی آواز صرف نہیں اٹھایا، اگر چینج کرتے ہیں تو صحیح ہے، ود ان پارٹی چینج کریں، اگر نہیں کرتے ہیں تو میں یہ پارٹی کسی کی میراث نہیں ہے. قدم مطلب جو اٹھایا ہے میں اس پہ پیچھے نہیں ہٹوں گا، اور گورنمنٹ بنانے میں مجھے مشکلات نہیں ہے. نیک نیتی سے ایک پارٹی بنائی ہے، اس پارٹی کو خراب کرنا نہیں چاہتا ہوں. گورنمنٹ مسئلہ نہیں ہے، گورنمنٹ اگر کہتے تو کل بھی بنا دیں گے. میرے پاس 15-20 بندے بھی آپ کہو گے میں لا کے ابھی آپ کو دکھاؤں گا. وقت فیصلہ کرے گا کون ہو سکتا ہے کون نہیں ہو سکتا ہے، لیکن یہ کہ چینج انشاءاللہ ضرور ہے. میرا یہ رائے ہے کہ تمام پارٹیوں کو آن بورڈ لے کے ایک ایسی گورنمنٹ بنائیں جو بلوچستان کی بہتر مفاد میں کام کرے. باپ کے تقریبا تمام ناراض ہیں. بس فیصل حیات خان صاحب، یہ بلوچستان کے صوبے کی بات ہمارے سامنے، وہاں پہ بھی 15-20 بندوں کی بات آ رہی ہے کہ گورنمنٹ نہیں بنانا کوئی مشکل نہیں ہے. پنجاب کے حالات آپ کے سامنے ہیں، وہاں پر بھی 20 ناراض ارکان کا گروپ سامنے ہے، اور کے پی سے بھی یہی خبریں آ رہی ہیں کہ وہاں کے بھی سی ایم سے جو ہے جو صوبائی ایم پی ایز ہے وہ ناخوش ہیں. تو آخر یہ آپ لگتا ہے کہ آپ اس سب تمام معاملات پہ آپ کی گرپ ہے، آپ کی حکومت کی، پرائم منسٹر کی، یا شاید ہاتھ سے معاملات پھسلتے جا رہے ہیں؟ دیکھ، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ تمام ارکان اور کولیشن جتنے بھی چاہے وہ پنجاب میں ہیں یا بلوچستان میں، ان سب کا پرائم منسٹر آف پاکستان پہ اعتماد ہے، عمران خان صاحب پر اعتماد ہے. اگر پنجاب کے حوالے سے میں بات کروں تو پنجاب کے کسی ایک رکن نے بھی یہ بات نہیں کی کہ ہمیں کوئی جو ہے پرائم منسٹر آف پاکستان
کے وی این کے ساتھ یا اس جماعت کے ساتھ اختلاف ہے، انہوں نے جو بات کی ہے انہوں نے اپنی کانسٹیچوئنسی کے حوالے سے بات کی ہے، اور وہ ان کے انٹرنل معاملات، انٹرنل ایشوز ہیں جو کہ سالویبل ہیں، اور آج بھی یہ ارکان جو ہے چیف منسٹر صاحب سے میرے خیال میں آج بھی ملنا چاہ رہے تھے، یا شاید ان کی کل ایکسپیکٹڈ میٹنگ ہے۔ تو میں نہیں سمجھتا کہ ان ارکان کا جو ایجنڈا ہے، اور انہوں نے ٹیلی ویژنز پہ آ کے بھی جو اپنی کنورسیشن کی یا اپنا پوائنٹ آف ویو دیا، تو اس میں کہیں بھی انہوں نے یہ بات نہیں کی کہ ہم کوئی اپنے پارٹی سے اختلاف کر رہے ہیں، یا ہم نے کوئی ایسا فارورڈ بلاک بنا لیا ہے جس کی وجہ سے کوئی گورنمنٹ کو خطرہ ہے، بلکہ انہوں نے اپنے جو تحفظات کا اظہار کیا ہے وہ ایسے تحفظات ہیں جو کہ دور ہونے والے ہیں۔ انہوں نے اپنی کانسٹیچوئنسی کے حوالے سے بات کی کہ ہمارے کانسٹیچوئنسی میں ڈیولپمنٹ سکیمز جو ہیں وہ اس لیول پہ ان پہ کام نہیں ہو رہا جو کہ ہونا چاہیے یا جو لوگوں کی ڈیمانڈ ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ سالویبل ایشوز ہیں، اور عثمان بزدار صاحب ہی ان ایشوز کو سالو کریں گے اور معاملہ سیٹل ڈاؤن ہو جائیں گے۔ جہاں تک تبدیلی کا جو معاملہ ہے وہ کریم احمد خواجہ صاحب، فیصل حیات خان صاحب آپ کا پرسپیکٹیو آ گیا، کریم احمد خواجہ صاحب یہ جو ان ہاؤس تبدیلی کا معاملہ ہے یہ اب پنجاب کے بعد ہم بلوچستان میں بھی اس کا نعرہ جو ہے سن رہے ہیں، پھر کے پی میں بھی کچھ اسی قسم کی بات آ رہی ہے، ابھی ہم نے عبدالقدوس بزنجو صاحب کو سنا تو ان کے مطابق وہ کہہ رہے ہیں کہ پارٹی کے اندر تبدیلی لے آئیں گے، اور بلوچستان میں اس سے بدتر حکومت پہلے کبھی نہیں آئی، وزیر اعلیٰ جو ہے ان کے خلاف وہ یہ بات کر رہے ہیں۔ تو یہ جو ان ہاؤس تبدیلی ہے، کیا متبادل کے طور پر وزیر اعظم عثمان بزدار کا کوئی متبادل لے کر آنے پر تیار ہوں گے؟ کیونکہ ابھی تک تو بڑے ایڈمنٹ نظر آ رہے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ سی ایم جو ہے پنجاب کا وہ بزدار صاحب ہی رہیں گے۔ نیلم مجھے بات کرنے کا پلیز موقع دے، پہلے بھی آپ نے مجھے بڑا مختصر ٹائم دیا تھا۔ سب سے پہلے تو میں اس کا جواب سے پہلے تاریخ کا ایک واقعہ بیان کروں۔ انقلاب روس سے پہلے زار جب رشا کا بادشاہ تھا تو زارینا تھی جو اس کی وائف، اور ایک راسپوٹین تھا۔ اب پاکستان کے حالات بھی ایسے ہیں کہ وہ جو زارینا تھی، جو زار کی بیوی تھی، وہ کہتی تھی کہ بھائی یہ کرو یہ کرو، رشا اس کی وجہ سے تباہ برباد ہو گیا۔ پاکستان کے حالات بھی اسی طرح ہے۔ کہا یہ جاتا ہے کہ بابا زارینا نے حکم کیا ہے کہ بوزار اگر چلا گیا تو اوپر بھی حکومت گر جائے گی۔ اب یہ چیزیں مارکیٹ میں ابھی سے نہیں، بہت عرصے سے چل رہی ہے، اور بہت سے لوگوں کو، سارے پاکستان کو جو سوجھ بوجھ رکھتے ہیں وہ معلوم ہے۔ جو پنجاب کی جو گورنمنٹ ہے وہ جو اس کو انجینئرڈ کر کے پی ٹی آئی کیا گیا ہے، حالانکہ اگر صحیح معنی میں کیا جاتا تو وہاں نون کی حکومت بن جاتی۔ تو ابھی دیکھتے ہیں کہ کیا ہونے والا ہے وہاں۔ جہاں تک بلوچستان میں ہم سمجھ رہے ہیں کہ وہاں ان کی گورنمنٹ جا رہی ہے، وہاں مولانا اور یہ مینگل صاحب اور دیگر لوگ آ رہے ہیں، یہ سمجھ میں آ رہا ہے۔ جہاں تک کے پی ہے، کے پی میں انہوں نے پہلے بھی کرپشن کی تباہی کی پیسے کھائے، اور ان کو جو انجینئر کر کے لایا گیا وفاق میں بھی اور کے پی میں بھی، تو یہ انجینئر طور پر جو حکومت چل رہی ہے، اگر یہ صحیح معنی میں، اگر سچائی سے، اگر ووٹنگ ہو، سچائی سے چیزیں ہوں، تو ان کی گورنمنٹ نہیں رہتی ہے۔ اب زارینا اور زار اور راسپوٹین تو یہ ان کی حکومت ہے۔ آخری بات جو کرپشن ہو رہی ہے، یہ آخری بات، بڑی انٹرسٹنگ جو ہے آپ نے داستان سنائی ہے، اس کے تانے بانے کہاں آپ جو ہے کنیکٹ کرنا چاہ رہے ہیں وہ آئی ایم شیور کہ سب کو سمجھ آ رہی ہوگی۔ بہرحال یہاں پر ہم ایک شارٹ بریک لیں گے، اور بریک سے واپس آ کر ہم اپنی ڈسکشن کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے۔ ناظرین اسٹے ود اس، ول بی رائٹ بیک آفٹر شارٹ بریک۔ ویلکم بیک ناظرین، ہم اس وقت بات کر رہے ہیں کہ ان ہاؤس تبدیلی کی گونج ہمیں سنائی دے رہی ہے۔ اب یہ ان ہاؤس تبدیلی سب سے پہلے کس صوبے میں ہوتی نظر آئے گی، یہ بڑا اہم سوال ہے، اور پھر کیا عمران خان صاحب نے جو صوبوں میں کمزور چیف ایگزیکٹو جو ہے لگا کر معاملات کو وفاق کے ذریعے کنٹرول کرنے کی کوشش کی، جیسا کہ کہا جاتا ہے اپوزیشن کی جانب سے، کیا یہ کوشش ناکام ہوتی نظر آ رہی ہے؟ ہم انہی صوبائی حکومتوں کے معاملات پر اس وقت بات کر رہے ہیں۔ یہاں پر بریک پر جانے سے پہلے آپ نے ہونے والی اس تمام گفتگو سنی تھی، فیصل حیات خان صاحب اگر آپ رسپونڈ کر دیں کہ ہم نے جیسا کہ ذکر کیا کہ ان ہاؤس تبدیلی کہا جا رہا ہے کہ جمہوری بھی ہے اور آئینی بھی ہے، اور ہم شہباز شریف صاحب کو بھی اب یہ کہتا ہوا سن رہے ہیں، حمزہ شہباز نے بھی کل کہہ دیا ہے کہ ہم نے اپنی پارٹی کے دروازے اور کھڑکیاں کھلی رکھی ہوئی ہیں، کیا آپ کو نظر آ رہا ہے کہ یہ جو صوبوں میں اور صوبائی حکومتوں میں ایک دراڑیں پڑ رہی ہیں، کیا کسی قسم کی ان ہاؤس تبدیلی آتی ہوئی نظر آئے گی؟ لیکن ایک بات تو بڑی کلیئر ہے کہ کے پی کے میں اور پنجاب میں ایسی کوئی بات نہ ہے، نہ ہی ہونے کی طرف جا رہی ہے۔
جہاں تک بلوچستان کی صورتحال ہے تو بلوچستان کی ہسٹری کو آپ ان دو صوبوں کے ساتھ لنک اپ نہیں کر سکتے، اس کی پولیٹیکل جو ہسٹری ہے وہ اپنی ہسٹری ہے۔ جہاں تک پنجاب کے حوالے سے میں بات کرنا چاہوں گا تو پنجاب میں جو پیچھے ذکر ہوا، جو ہمارے ارکان ناراض ہیں، انہوں جو ناراض اراکین ہیں ان کا بھی کہیں پہ بھی نہ فارورڈ بلاک کے حوالے سے نہ ان ہاؤس تبدیلی کے حوالے سے انہوں نے بات کی ہے، اور انہوں نے ہر جگہ بھی یہ بات کیا ہے کہ ہمیں عثمان بزدار صاحب پر بھی اعتماد ہے، لیکن یہ ایشوز جو ہیں یہ ہماری کانسٹیچوئنسیز کے ایشو سالو ہونے چاہیے، اور ہمیں پوری طرح اعتماد ہے پرائم منسٹر پاکستان پہ۔ تو اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ ان ہاؤس تبدیلی کی یہ جو افواہیں ہیں یہ خود سے جو ہیں وہ دم توڑ جائیں گی، اور آنے والے دنوں میں یہ بات واضح ہو جائے گی کہ پنجاب اور کے پی کے میں کسی بھی حوالے سے کوئی ان ہاؤس تبدیلی کی کوئی بات نہیں۔ یہ اس طرح کی افواہیں جو ہیں، جب اور کوئی چیز نظر نہیں آتی، کوئی اور چیز بیچنے کو نہیں ملتی، تو پھر اس طرح کی افواہیں پھیلائی جاتی ہیں۔ نہیں، لیکن یہاں پر سوال یہ سامنے آ رہا ہے ڈاکٹر سعید الہی صاحب کہ اب یہ آخر ہم نے دیکھا کہ فیڈرل کیبنٹ میں کافی ری شفلنگ ہوئی، کافی منسٹر سے ان کی منسٹریز لے کر اور ان کو جو ہے دوسری منسٹریز دے دی گئی۔ وزیر اعظم نے کہا کہ جو بھی جس کی بھی کارکردگی ٹھیک نہیں ہوگی اس کو ہم چینج کر دیں گے۔ اب یہی فارمولا آخر یہ پروونشل گورنمنٹس یا جو سی ایم پروونسز ہیں، پنجاب لے لیں، اس پر یہ فارمولا کیوں اپلائی کرنے سے خان صاحب جو ہیں گریز کر رہے ہیں؟ انہوں نے تو بڑے دو ٹوک انداز میں کیبنٹ، اپنی فیڈرل کیبنٹ جو ہے اس میں ری شفلنگ کر دی، منسٹریز میں منسٹرز کو ری شفل کر دیا، اور پھر خود گئے ہیں پنجاب دو تین دفعہ، وہاں جا کر پوری پنجاب کی ایڈمنسٹریشن ری شفل کر دی گئی ہے۔ تو آخر یہ سی ایم پنجاب یا جو سی ایمز کے بعد سی ایم بلوچستان بھی آ گئے ہیں، ان کی چینج کر دینے میں ایسی کیا قباحت ہے؟ جو آپ نے بات کی ہے اس کا جواب تو عمران خان صاحب بہتر دے سکتے ہیں کہ انہوں نے فیڈرل کیبنٹ میں لوگ چینج کیے اور صوبے میں نہیں کیے۔ میرا خیال میں یہ سارا جو نظام ہے ان کا وفاق اور صوبوں کا، وہ تقریباً کولیپس پر پہنچ چکا ہے۔ جو اکنامیکل کنڈیشن ہے وہ بھی کولیپس کے قریب ہے، ہوش ربا مہنگائی ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ جو سیاست ہے اس کے، میں نے پہلے گزارش کی، یہ پیرامیٹرز ڈیفرنٹ ہوتے ہیں۔ جس کو ہم فارورڈ بلاک کہہ رہے ہیں پی ٹی آئی کا، یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ بزدار صاحب نے خود تیار کیا ہو، کیونکہ ان کی گرفت جو ہے وہ بیوروکریسی پہ، انتظامی امور پر زیرو ہو چکی ہے، تو وہ اپنی ورث بڑھانے کے لیے، خود کو طاقتور کرنے کے لیے، اختیارات کے حصول کے لیے ایک گروپ کھڑا کر سکتے ہیں جو یہ 20 افراد ہیں۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ انہیں حمایت حاصل ہو بزدار صاحب کی، اور سیاسی جمع خرچ کر کے، بیان دے کے وہ تمام اختیارات لینے کی کوشش کی جائے جو ان کے پاس نہیں ہیں۔ اور تیسری بات یہ کہ جب وفاق میں ناکامی ہوئی تو اس کا آپ دیکھیں کہ پورے ملک پہ اثر پڑا ہے۔ اور یہ جو بھی آپ نے ٹرانسپیرنسی کی بات کی تھی، اس میں ایک بات کہنا چاہوں گا کہ اگر حکومت کو اس پہ اعتراض ہے تو لوکل کورٹس موجود ہیں وہاں جائیں، انٹرنیشنل ملکوں میں جہاں ان کے دفاتر ہیں ان کے خلاف کارروائی ہو سکتی ہے۔ تو میرا یہ خیال ہے کہ ایک ناکام جو بیساکھیوں کے سہارے کھڑا ہوا نظام ہے، اس کو دھکا لگا کر چلانے کی کوشش کی جا رہی ہے جو کہ ان نیچرل ہے۔ اور یہ جو آپ دیکھ رہی ہیں کہ بلوچستان میں اور مختلف جگہوں پہ آوازیں بلند ہو رہی ہیں، وہ بالآخر کہیں نہ کہیں تبدیلی کا پیش خیمہ ثابت ہوں گی۔ لیکن کون سی تبدیلی ہوگی صدیق الفاروق صاحب؟ پنجاب کی اگر بات کر لیں، وہاں پر معاملات کیا نظر آتے ہیں؟ کیا بیوروکریسی ورسز پنجاب گورنمنٹ ہے؟ کیا چیف منسٹر ورسز چیف سیکرٹری پنجاب ہے؟ وہاں پر آخر ایک ورکنگ ریلیشن شپ کیوں نہیں ڈیولپ ہو سکا؟ 17 ماہ گزر گئے ہیں، وہاں پر ہر چیز کیوں سٹینڈ سٹل کھڑی ہوئی ہے؟ دیکھیے، جو بات آپ خود کہہ رہی ہیں، ظاہر ہے آپ انڈیپینڈنٹ ہیں نا، آپ کو کسی پارٹی کی کارکن تو ہے نہیں۔ اب آپ ہی فرما رہی ہیں کہ سٹینڈ سٹل پہ ہے، بیوروکریسی کیوں کام کرے گی جب اسے الٹے کام کرنے کا کہا جائے گا، اور جو حکم دے رہا ہے اس کو پتہ ہی نہیں، نالائق ہے۔ دیکھیں، میں آپ سے عرض کروں، ابھی میرے معزز دوست نے جو پی ٹی آئی سے، انہوں نے کہا جی افواہیں ہیں۔ افواہ اس وقت چلتی ہے جب ماحول سازگار ہو، اگر وہ افواہ ہے پھر یہ افواہ خارجہ پالیسی میں آپ ناکام، گورننس آپ کی بدترین، اقتصادی معاملات برباد ہو کے رہ گئے ہیں، عوام کے لیے مشکلات کے آپ نے پہاڑ کھڑے کر دیے ہیں، ہر طرف ہلچل ہے، افراتفری ہے، دھڑکنیں ان کی تیز ہوئی ہیں، بے ترتیب ہیں۔ تو اس پہ ساتھ ہی ساتھ مرکزی وزراء تنقید کر رہے ہیں، ارکان پارلیمنٹ تنقید کر رہے ہیں اپنے، اور جن پہ تکیہ ہے کوالیشن گورنمنٹ کی وجہ سے، وہ ہوا دینے ان پتوں نے شروع کر دی ہے۔ اب اس ساری چیز کو سامنے رکھیں،
तो जो कोलिशन पार्टनर और दूसरे लोग हैं, मैंने जैसे पहले कहा था कि वो समझते हैं कि इस हकूमत के साथ रहने से हमारा मुस्तकबिल क्या है, हम तो बर्बाद हो जाएंगे, लिहाजा वो तलाश में हैं कि वो लोग जिन्हें गवर्नेंस आती है, वो लोग जिनकी एक क्रेडिबिलिटी है, क्यों ना उनका साथ दिया जाए। और अगर ऐसा होता है, और मेरे दोस्त ने कहा जी कि पंजाब में नहीं होगा और खैबर पख्तूनख्वा में नहीं होगा, मैं इन हालात में समझता हूँ कि अगर ऐसा होगा तो फिर पंजाब में भी होगा, खैबर पख्तूनख्वा में भी होगा, लेकिन ऊपर जो सबसे बड़ा नाअहल है और जिसके गिर्द सबसे ज्यादा करप्ट लोग जो है जमा है, जो अब भी कहते हैं तनख्वाह से मेरा गुजारा नहीं होता, तो तनख्वाह नहीं थी तो किस पे गुजारा था, वो कौन आपको पैसे रिफंड कर रहा था। इस सारी सूरत हाल में देखिए लगता है कि दिल का जाना ठहर गया है, सुबह गया या शाम गया। लेकिन करीम अहमद ख्वाजा साहब, अब फिर अगर हालात इस नहज पर पहुंचते हुए नजर आ रहे हैं और प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स के मामलात हमारे सामने हैं, फेडरल का भी हमारे सामने तमाम मामला है, तो फिर ये कहा जा सकता है कि ये जो सूबों में जो चीफ एग्जीक्यूटिव लगाए गए थे वो या तो नॉन मेरिट पर थे या उनकी वो स्ट्रेंथ ही नहीं थी जो मामलात को जो है निभा सकें, देख सकें जैसा कि होना चाहिए था। काफ लीग में ये भी इतलात है कि शायद चौधरी परवेज इलाही जो है या काफ लीग की जानिब से अब नया सीएम पंजाब जो है वो अपॉइंट होता हुआ नजर आएगा। देखिये मैं ये कहूंगा, मेरा ताल्लुक सूबे सिंध से है, तो सबसे आजकल सबसे बड़ा जुल्म पंजाब और केपी से हो रहा है सूबाई खुद मुख्तियारी के हिसाब से, क्योंकि वो पंजाब और सूबे केपी में जो चीफ मिनिस्टर बैठे हैं उनको बनीकाला से चलाया जा रहा है, जो ब्रीच ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है, ब्रीच ऑफ प्रोविंशियल ऑटोनॉमी है, तो इन दो प्रोविंस से तो बड़ा जुल्म है, क्योंकि वो जिस तरह वो चलाए जा रहे हैं थ्रू बनीकाला, तो ये इनविटेबल है। जो जो इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव है उस इलाके के, उस सूबों के, वो कहते हैं भाई हमारे मसले नहीं, हम आए हुए इलेक्टेड होकर और हमारे मसले हल नहीं होते, तो ये इनविटेबल है। कम से कम पंजाब में हमें नजर आ रहा है कि चीजें ऊपर नीचे होने वाली हैं और ये बोजार साहब जो है वो सस्टेन नहीं कर पाएंगे। बलूचिस्तान में भी मुझे चीजें नजर आ रही है कि चीजें चल नहीं सकेगी। अब ऊपर क्या होता है वो वक्त के साथ चीजें पता चलेंगी, पर पीपल्स पार्टी ये समझती है कि किसी भी सूरत से डेमोक्रेसी को खतरा नहीं हो, पार्लियामेंट को खतरा नहीं हो। हाँ ये हो सकता है कि इस साल के एंड तक हो सकता है कि इलेक्शन हो जाए, वो तो ठीक है, अकॉर्डिंग टू कॉन्स्टिट्यूशन में ये चीज की गुंजाइश है, पर चीजें चलते हुए नजर नहीं आ रही है। क्योंकि देखें नीलम, अगर कोई बंदा किसी दूसरे के घर जाए और जाकर शिकायतें करें कि भाई मेरे घर में मेरी नहीं चलती है, तो इमरान खान जहां भी जाते हैं वो पाकिस्तान की ऑपोजिशन, पाकिस्तान की करप्शन, पाकिस्तान की दूसरी जो है जो कमजोरियां हैं उसकी बातें इंटरनेशनल फोरम पर करते हैं। अब इंटरनेशनल फोरम पर कहने की क्या जरूरत थी कि फौज और हम एक पेज पर हैं? क्या आप ये इंटरनेशनल फोरम पर जाकर इस तरह की बातें करते हैं? आप कहते हैं कि करप्शन है, आप कहते हैं कि ये है ये है, तो मेरे ख्याल से एक इमेच्योर वजीर आजम आ गया है, इससे चीजें नहीं चल रही है। ये कहना कि 2 लाख पर मेरा, उन्होंने तो ये भी कहा कि उनकी फॉरेन पॉलिसी के साथ फौज बिल्कुल मुकम्मल तौर पर खड़ी है, और उन्होंने ये भी कहा कि जब से हुकूमत में तहरीक इंसाफ की हुकूमत आई है किसी किस्म का कोई इख्तलाफ फौज के साथ नहीं हुआ, लेकिन गुज़श्ता मेरी बात सुने ये बातें इंटरनेशनल फोरम पर नहीं होती है, और फौज पार्लियामेंट का मातहत इदारा है, डिफेंस मिनिस्ट्री के अंडर आता है। हमारा एक वाज़े मौकूफ है पीपल्स पार्टी का, दीगर डेमोक्रेटिक फोर्सेस का, तो ये जो इमेच्योर किस्म की जो बातें इंटरनेशनल फोरम पर प्राइम मिनिस्टर को नहीं करनी चाहिए, इससे पाकिस्तान का इमेज बहुत खराब होता है। और ये जो कर रहे हैं इसका जो मैं अंत देख रहा हूँ, अंत इसका जो है, हमारे शो का वक्त बिल्कुल खत्म होता जा रहा है। ऑलराइट, फैसल हयात खान साहब, एक तो आप एड्रेस कर दीजिएगा जो रिजर्वेशन यहाँ पर रखी है, और क्विकली जवाब दीजिएगा कि ये जो अब तमाम सूबों में मोस्टली जो 3 सूबे हैं उसमें जो चीफ एग्जीक्यूटिव लगाए गए, सीएम लगाए गए हैं, उनका क्लियर कट लग रहा है कि वो काम करते नजर नहीं आ रहे हैं, वो कोशिश जो है वो शायद नाकाम होती हुई नजर आ रही है, तो यहाँ पर हम क्या समझें, ये अचानक से क्यों होना शुरू हो गया है, सूबा दर सूबा जो है ये हमें एक सा ही मामला होता हुआ नजर आ रहा है, क्या ये खुद से हुआ है या कुछ कोई कुछ एस्पेक्ट्स है, कोई पीछे से करवा रहा है, आपकी क्या टेक है इस पर?
देखिए, ये आपका अपना पॉइंट ऑफ व्यू हो सकता है, लेकिन मेरा पॉइंट ऑफ व्यू नहीं कि कहीं भी कोई तब्दीली हो रही है। और दूसरी, आपने जो बात की कि इन चीफ एग्जीक्यूटिव को मेरिट पे नहीं, मेरिट चीफ एग्जीक्यूटिव के मेरिट लगाने का या चीफ एग्जीक्यूटिव का मेरिट क्या है? उनका मेरिट है कि अगर वो हाउस में जो है उनके मेंबर्स जो उनको वोट करते हैं, अगर उनकी तादाद जो है वो ज्यादा होती है, सिंपल मेजोरिटी वो अचीव करते हैं, तो यही डेमोक्रेसी का एक क्राइटेरिया है, डेमोक्रेटिक क्राइटेरिया यही है। और ये तमाम जो मिनिस्टर्स है, चाहे वो सिंध हुकूमत के भी हो, तो उनका जो पार्टीज का जिन पे एतमाद था, जिन पे जिनकी क़यादत ने फैसला किया और उस फैसले के मुताबिक उनके पार्टी के अराकीन ने जो है उनको वोट दिया, और यही मेरिट होता है डेमोक्रेसी में। और मैं समझता हूं कि खास तौर पे पंजाब और केपीके के हवाले से जो है जो गवर्नेंस की बात की जा रही है, मैं समझता हूं कि उस्मान बुज़दार साहब बेहतरीन तरीके से सूबे को चला रहे हैं। उस्मान बुज़दार ही है जिसने जब इंक्रोचमेंट की बात हुई तो सबसे ज्यादा इंक्रोचमेंट जो है उस्मान बुज़दार साहब ने हटाई। अगर जॉब्स के हवाले से बात की जाए तो मैं समझता हूं कि सिर्फ महकमा हेल्थ में 26,000 जॉब्स जो हैं वो उस्मान बुज़दार साहब ने दी हैं। अगर क्यों नजर नहीं आ रहा उस्मान बुज़दार साहब की इस परफॉर्मेंस का ये लेवल? बहरहाल बहुत बहुत शुक्रिया फैसल हयात खान साहब, डॉक्टर सईद इलाही साहब, करीब अहमद ख्वाजा साहब और सिद्दीकुल फारूक साहब आपका हमें ज्वाइन करने के लिए। नाज़रीन, चलते चलते आपको बताते चले कि करप्शन के खात्मे के लिए नैप ने अमेरिकन एजेंसी FBI और जो UK की नेशनल क्राइम एजेंसी है उनसे मुआहदों का भी फैसला किया है, जिसे मंजूरी के लिए कैबिनेट को भेजा जाएगा। नैप इसके अलावा वर्ल्ड बैंक और मलाइजियन एंटी करप्शन ब्यूरो जो है उसके साथ भी एग्रीमेंट करेगा, जिसका मकसद होगा कि करप्शन के खात्मे के लिए मामलात का तबादला इन ममालिक में जो है पॉसिबल हो सके। आज के लिए इतना ही। सी ऑल टुमारो, सी ऑल नेक्स्ट वीक। अंटिल देन अपना और अपने पाकिस्तान का बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज एंड गुड नाइट।